अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हुकूमत के पास सिर्फ 12 घंटे की डेडलाइन बाकी रह गई है, यानी कि इस वक्त के बाद से हुकूमत के पास सिर्फ 12 घंटे होंगे और इन 12 घंटों के अंदर अंदर रिकॉर्ड जमा ना हुआ तो हालात बहुत ख़राब हो जाएंगे। क्या हुआ था एग्जैक्टली? मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं एक तफसीली वीडियो आपके सामने रखूंगा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक बहुत बड़ी समाअत थी उसके अंदर कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ। चूंकि लाइट के कुछ इश्यूज थे, वीडियो रिकॉर्ड होने में थोड़ी ताखिर हुई, लेकिन अब मैं आपके सामने वो तमाम एक एक पॉइंट उसका रखने जा रहा हूं। इससे आपको अंदाजा होगा कि किसका मौकफ कितना जानदार है और ये जो जजेस के खिलाफ एक नया पहाड़ जो है वो खोलने की कोशिश हो रही है, ये इसकी हकीकत भी आपके सामने रखते हैं। पहले जब ये केस शुरू हुआ था तो उसी वक्त रोस्टम के ऊपर अटॉर्नी जनरल भी आए और फिर जो वकील थे मुस्लिम लीग नवाज के, जिनके ऊपर बहुत ज्यादा उम्मीदें थी और जो कुछ आगे उनके साथ हुआ है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। जिस तरह जजेस ने उनको लपेट लपेट के लितर मारे हैं, अटॉर्नी जनरल को भी और नून लीग के वकील को भी, वो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। तो उन्होंने कहा जी कि हमें फुल कोर्ट चाहिए। हमने दरखास्त दी और उसी वक्त जो है वो उनकी दरखास्तों को नंबर भी लगाए गए। तो इस पे इजाजुल हसन साहब ने पूछा कि आपका नंबर अलॉट नहीं हुआ तो चीफ साहब ने कहा जी इनको अभी नंबर अलॉट कर देते हैं। नंबर भी लगवाए वहीं खड़े खड़े, कभी हालांकि ऐसा हुआ नहीं है। और उसके बाद फवाद चौधरी साहब रोस्टम के ऊपर आए। उन्होंने कहा जी सियासी जमातों को नोटिस जारी हुए थे तो हम भी यहाँ मौजूद हैं। तो सबसे पहला सवाल जो चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से पूछा जब ये केस शुरू हुआ कि आपसे हमने कहा था हमें वो प्रोसीडिंग जमा करवाएं जिसमें आपके जो आली दिमाग थे, जो फतीन तरीन पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए लोग थे, उनको ये ख्याल कब आया कि उन्होंने इस तरह की कानून साजी करनी है, जजेस के हाथ पांव बांधने, तो जरा वो डिटेल्स तो हमें दें। तो इस पे अटॉर्नी जनरल ने कहा जी तवक्को है वो कल मिल जाएगा, यानी आज जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आज वो मिल जाएगा। उन्होंने कहा जी स्पीकर ऑफिस से उन्होंने रस्मी और गैर रस्मी तौर के ऊपर राब्ता किया था, तो वो मिल जाएगा। और अटॉर्नी जनरल भी करार दे चुकी है, अदालत भी करार दे चुकी है कि आइन का बुनियादी ढांचा मौजूद है, अदलिया आज़ादी का बुनियादी सतून है, कानून में बेंचों की तश्कील और अपीलों का मामला भी तय किया गया है, अदालती इस्लाहात बिल में वकील की तब्दीली का भी हमने जो है वो हक दिया है, कानून में जो मामला तय किए गए वो इंतजामी नौइयत के हैं, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स ने फुल कोर्ट ने तश्कील दिए थे, सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तरमीम भी फुल कोर्ट ही कर सकती है। तो जैसे उन्होंने ये दलाइल शुरू किए, इसके बाद उनके ऊपर जो है वो ताबड़तोड़ हमले शुरू हो गए। उस पे सवाल पूछा इजाजुल हसन साहब ने कि सवाल कानून साजी के इख्तियारात का है, रूल्स में तरमीम का नहीं है। यानी कि आप ये बताएं कि आपके पास ये इख्तियार है कि आप ये कानून साजी कर सकते हैं। कानून साजी के इख्तियार से मुतल्लिक मुकदमात मुख्तलिफ बेंचेस मामूल के मुताबिक हमेशा सुनते रहते हैं। इसमें जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने पूछा कि क्या माजी में ऐसी कोई कानून साजी की मिसाल मौजूद है। उन्होंने पूछा कि आर्टिकल 191 के होते हुए ऐसी कानून साजी कैसे हो सकती है। क्या मर्जी का फैसला लेने के लिए हुकूमत फुल कोर्ट का मुतालबा कर रही है। यहाँ से जस्टिस आशा मलिक जो है वो जब सवाल पूछने लगती हैं तो अटॉर्नी जनरल जो है वो वहां तितर बितर होना शुरू हो गए। फिर उन्होंने ये पूछा कि कैसे तय होगा कौन सा मुकदमा फुल कोर्ट ने सुनना है और कौन सा मुकदमा फुल कोर्ट ने नहीं सुनना। तो आप एक लाइन ड्रॉ कर लें, आप ये बता दें कि ये मुकदमात फुल कोर्ट सुनेगी और ये मुकदमात दूसरे बेंचेस सुनेंगे। अटॉर्नी जनरल ने कहा सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक कानून साजी के लिए सदर की इजाजत का इख्तियार वापस लिया था। रूल्स आइन और कानून के मुताबिक बनाने की शिक बरकरार रखी हुई है और माजी में भी कभी ऐसा मुकदमा नहीं आया, इसलिए हमने कभी फुल कोर्ट की इस्तदा नहीं की। इसमें जैसे आशा मलिक ने कहा कि कई मुकदमात अपनी नौइयत के पहले होते हैं, यानी बहुत सारे मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में पहली बार आते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कोई भी बेंच कोई भी मुकदमा सुन सकता है। ये नहीं हो सकता कि आप ये कहें कि ये बेंच ये मुकदमा नहीं सुन सकता, इसका ये मतलब है कि आपको इस बेंच के ऊपर एतमाद नहीं है। रूल्स आइन और कानून के तहत क्या हुकूमत चाहती है अदालत की अंदरूनी बहस बाहर आए। हर मुकदमा अहम होता है, ये यकीन कैसे होगा कि कौन सा केस फुल कोर्ट सुने और कौन सा केस कोई दूसरा बेंच सुने। जस्टिस आशा मलिक के जो ताबड़तोड़ सवालात थे ना, उसके ऊपर चीफ जस्टिस बड़े मुस्कुरा रहे थे। फिर उन्होंने ये कहा क्या अदलिया की आज़ादी का हर मुकदमा फुल कोर्ट ने सुनना है, क्योंकि बार बार वो अटॉर्नी जनरल इसरार कर रहे थे कि ये अदलिया की आज़ादी का मामला है। तो इस पे उन्होंने इफ्तिखार चौधरी केस का हवाला दिया
اور اس کے بعد جو چیف جسٹس تھے انہوں نے بیچ میں انٹروین کیا. انہوں نے کہا جی کہ بظاہر یہ آپ کا مقدمہ نہیں لگتا کہ فل کورٹ بنایا جائے. 1996 سے عدلیہ کی آزادی کے مقدمات سنتے آ رہے ہیں. پھر عائشہ ملک پھر بولی. انہوں نے کہا آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ عوام کا اعتماد فل کورٹ پر ہے اور یعنی اس بینچ کے اوپر عوام کا اعتماد نہیں ہے. اٹارنی جنرل نے کہا جی نہیں، اس بینچ کے اوپر بھی ہے. اور افتخار چودھری صاحب کے کیس کا وہ حوالہ دے رہے تھے بار بار، تو اس پہ ان کو سنب کیا گیا مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی طرف سے کہ یہ جو کیس افتخار چودھری صاحب کا ہے وہ ایک الگ کیس ہے، آپ کنفیوز نہ کریں. اور فل کورٹ اپنے رولز پہلے بنا چکی ہوئی ہے. اگر 3 رکنی بینچ کے سامنے رولز کی تشریح کا مقدمہ آ جائے تو کیا وہ بھی فل کورٹ کو سننا چاہیے؟ یعنی کہ اب انٹرسٹنگ بیس یہاں سے شروع ہوتی ہے. اس پہ جسٹس منیب اختر نے ان سے سوال پوچھا کہ حکومت نے جو ایک پرپوز کیا ہے آرٹیکل، جو ایکٹ پرپوز کیا ہے، اس کے اندر حکومت خود یہ کہتی ہے کہ کم سے کم 5 ممبر بینچ کیس سن سکتا ہے. تو ہم تو آلریڈی 8 ممبر بینچ یہاں بیٹھا ہوا ہے. تو آپ کو تو آپ کی بات کا جواب آپ کی قانون کے اندر مل گیا ہے، تو اب آپ یہاں کیا ڈھونڈنے آئے؟ اس کے اوپر بھی وہ لاجواب ہو گئے. پھر جو سب سے خوفناک سوال تھا وہ لیجسلیٹو کمپیٹنس کا تھا کہ آپ کی استطاعت ہی نہیں ہے یہ آئین سازی کی، اور اس کے اوپر اگین ان کے ہاتھ پاؤں وہاں شل ہوئے. اور پھر منیب اختر صاحب نے پوچھا کہ انہوں نے یہ پوچھا کہ چیف کہ لگتا ہے حکومت کی گنتی جو ہے وہ کمزور پڑ گئی ہے. پارلیمنٹ نے خود کہا تھا کہ 5 ججز ہونے چاہیے، ہم یہاں 8 ججز موجود ہیں. بس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ نہیں ہے. عائشہ ملک نے کہا کہ کیا ہائی کورٹ میں بھی فل کورٹ کی استدعا کی گئی ہے؟ ہائی کورٹس بھی قوانین کے خلاف درخواستیں سنتی ہیں، کیا کبھی وہاں ہوا؟ کیا لاہور ہائی کورٹ میں 60 اور سندھ ہائی کورٹ میں 40 ججز سماعت کریں گے؟ فل کورٹ کی درخواست میں لکھا ہے کہ بینچ حکم امتناع میں اپنا ذہن استعمال کر چکا ہے جسٹس منیب اختر. اور پھر جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ کیا تمام 8 ججز فیصلہ کریں گے کہ فل کورٹ بنے گی؟ کیا بینچ چیف جسٹس کے فل کورٹ بنانے کا حکم دے سکتا ہے؟ مطلب ایک سے بڑھ کر ایک سوال. پھر جسٹس عائشہ ملک کہتی ہیں ایسی درخواست انتظامی سطح پر دی جا سکتی ہے؟ کیا فل کورٹ تشکیل دینے کی درخواست قابل سماعت ہونے پر بھی سوال اٹھایا جائے گا؟ پھر شاہد وحید نے کہا کہ درخواست میں آپ چیف جسٹس کو حکم دینے کی استدعا کر رہے ہیں کہ تمام جو بینچ کے اندر موجود ججز ہوں وہ چیف جسٹس کو یہ حکم دیں. کیا عدالت چیف جسٹس کو حکم دے سکتی ہے؟ فل کورٹ کی تشکیل کے لیے درخواست میں کی گئی استدعا پر تحفظات ہیں، ایسی استدعا پر عدالت کس قسم کا حکم دے سکتی ہے؟ مطلب ایک سے بڑھ کر ایک سوال تھا اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اٹارنی جنرل قاضی کے بھٹو کو بھی پھانسی ہوئی، افتخار چودھری کا کیس آیا اور دیکھیں یہ معاملہ جو ہے وہ آئین کی تشریح کا ہے اور عدلیہ کی آزادی کا ہے. بہت زیادہ ایشوز ہیں. جب اٹارنی جنرل نے دیکھا کہ ان کی نہیں چلتی، وہ ناکام ہو گئے، تو انہوں نے کہا جی کہ میری بس ہے. تو اس پہ ججز نے پوچھا کہ ہاں آپ موو آن کریں، آپ بار بار ایک بات کر رہے ہیں، آپ کوئی اور بات کریں. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں تو میری صرف ایک ہی استدعا ہے کہ آپ فل کورٹ بنا دیں اور یہ عدالت کی مستقبل کے لیے بہت اچھا ہوگا، اور یہ معاملہ آئین کی تشریح کا بھی ہے، عدلیہ کی آزادی کا بھی ہے، تو لہٰذا ہمیں فل کورٹ چاہیے. تو انہوں نے کہا جی کہ میری بس ہو گئی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ صلاح الدین آئے، اور یہ وہ تیر تھا جس میں یہ وہ گن تھی جس میں سے بہت سارے تیر نکالنے تھے نون لیگ نے، اور بڑی امیدیں تھیں ان سے نون لیگ کو. اور انہوں نے آتے ساتھ ہی جو حوالے دیے دونوں ہی ٹھس ہو گئے. دونوں جو تیر انہوں نے چلائے وہ ہوا میں ٹھس ہو گئے. کہ انہوں نے کہا جی کہ قاضی فائز عیسیٰ کیس میں فل کورٹ بنا تھا تو اس کو اڑا دیا ایک دم اعجاز الحسن صاحب نے. اور پھر انہوں نے کہا جی کہ جو ایک اور فل کورٹ بنا تھا وہ بنا تھا افتخار چودھری صاحب کے معاملے میں، تو اس کو چیف جسٹس صاحب نے خود سنب کیا. انہوں نے کہا جی کہ وہ بھی فل کورٹ، اس کا اس کیس سے دور دور تک کا کوئی تعلق نہیں ہے. جو ججز کے اوپر الزام لگے تو ٹرائل سپریم کورٹ کا ہوتا ہے. چیف جسٹس بیچ میں آئے، انہوں نے کہا جی کہ میں کافی دیر سے خاموش تھا، آپ نے مجھے سنا ہوگا، اور آپ یہ جو آپ نے 2 ریفرنسز دیے ہیں یہ دونوں irrelevant ہیں، آپ کوئی اور ایگزامپل دیں جس میں فل کورٹ کی جو ہے وہ استدعا کی گئی ہو. تو انہوں نے کہا جی آئی جی جیل خانہ جات کیس میں بھی فل کورٹ تشکیل دی گئی تھی، افتخار چودھری کیس میں بھی فل کورٹ تھا. تو اس پہ جسٹس منیب اختر نے بھی کہا کہ افتخار چودھری کیس اس کیس سے الگ تھا، اور قاضی فائز عیسیٰ کیس بھی اس کیس سے الگ تھا. مسلم لیگ نون پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے، اور سپریم کورٹ کے رول چیف جسٹس کے بینچ بنانے کے اختیار کو
اسٹرکچر دیتے ہیں اور ایک ڈھانچہ فراہم کرتے ہیں. تو اس پہ جیسے منیب اختر صاحب نے کہا, پارلیمنٹ نے جو قانون بنایا ہے اس کے اندر 5 ججز کی بات ہوئی ہے, ہم یہاں 7 ججز بیٹھے ہوئے ہیں. تو انہوں نے بھی کوئی اتنی زیادہ کوئی کنونسنگ بات نہیں کی عدالت کے اندر, اور پھر بیچارے وہ بھی رستم سے نامراد لوٹے اور اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ختم ہوئی. اور اس کے بعد پھر چیف جسٹس صاحب نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ کیا آپ نے وہ ریکارڈ, انہوں نے کہا جی کہ ریکارڈ انشاءاللہ کل تک میں سبمٹ کروا دوں گا. آج وہ جب آپ یہ ویڈیو سنیں گے اس کے آگے پیچھے وہ ریکارڈ جمع ہو رہا ہوگا, لیکن یہ اطلاعات بھی ہیں کہ اسپیکر آفس انکار کر رہا ہے. لیکن اب جیسے یہ انکار کریں گے یہ اس میں پھنس جائیں گے, اور ان کو جو اپنا ہی بچھایا ہوا جال ہے یہ آہستہ آہستہ اس کے اندر دھستے جا رہے ہیں. یہ بڑی انٹرسٹنگ کورٹ ہیئرنگ تھی, بڑی ہی انٹرسٹنگ کورٹ ہیئرنگ تھی, اور اس میں حکومت کو بہت بڑی ناکامی ہوئی ہے. ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا, ان کے ہاتھ پاؤں پھولتے رہے بار بار, اور ان کے وکلا کو بری